سب سے بڑے نیشنل پارک چھانگا مانگا میں موجود ہے. چھانگا مانگا کی وائلڈ لائف, چھانگا مانگا کی وائلڈ لائف ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. گاؤں میں پہنچے, پنجاب کے ایک اور گاؤں میں مال مویشی کھیت, یہ سب پنجاب کے اپنے رنگ ہیں, پنجاب کے اپنے رنگ ہیں. پنجاب کے ایک اور گاؤں میں ہم پہنچے اور پنجاب نے اپنے رنگ جما دیے ہیں سردی میں. یہ ہیں پنجاب کے رنگ, پنجاب کا یہ پنجاب کا ایک خوبصورت منظر, پنجاب کے گاؤں کا ایک خوبصورت منظر. یہ ہے پنجاب, خوبصورت منظر پنجاب کا. ایک کیڑا پنڈ ہے, زور دا بولنا, کیڑا پنڈ ہے؟ مانگا کوٹ. یہ ہے مانگا کوٹ, چھانگا مانگا جھیل, چھانگا مانگا جھیل. یہ مناظر ہیں, یہ بھی مقامی آبادی اور کچے کے علاقے کے لوگ, یہ کچے کے علاقے کے لوگ ہیں جسے مشہور زمانہ کچے کے علاقہ ڈیرہ اسماعیل خان میں کہلاتا ہے. عام انتخابات 2024 8 فروری, پاکستان میں انتخابات کو یقینی بنا دیا گیا اور بے یقینی کے تمام بادل جو ہے چھٹ گئے اور پاکستان میں انتخابات کا سلسلہ شروع ہو گیا, اور اب انتظار ہوگا حکومت سازی کا.